الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. میرے پیارے بھائیو، اللہ کی رحمت جو ہے بہت وسیع ہے، بہت رحمتی وسعت کل شے، اللہ کی رحمت بہت وسیع ہے، اس لیے اللہ کی رحمت سے امیدوار رہنا چاہیے، اللہ سے نا امید ہونا کفر ہے. کوئی بھی اللہ سے نا امید نہ ہو، جتنا بھی گنہگار ہو، جتنا بھی پاپی ہو، ہاں مسلمان ہونا چاہیے، کافر کے لیے کوئی خیر نہیں ہے، کافر کے لیے کوئی خیر نہیں. اللہ کفر سے ناراض ہے، ولا یرضى لعباده الکفر، کفر سے اللہ ناراض ہے. لیکن کفر نہیں ہے، اسلام ہے، مسلمان ہے، پھر اس کے لیے بہت جگہ ہے اللہ کی رحمتوں میں. تو کوئی بھی نا امید نہ بنے، چاہے جتنا گناہ کیا ہو، کتنے پاپ کیا ہو، کہ جب اپنے گناہوں کے ساتھ، اپنے پاپ کے ساتھ اللہ کی طرف آئے گا معافی لے کر کے، تو اللہ فوراً معاف کر دیں گے. کیونکہ اللہ کو معافی پسند ہے. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شب قدر کی دعا پوچھی، یا رسول اللہ کے شب قدر مل جاوے تو کیا دعا مانگو؟ تو یہ دعا بتائی، اللہم انک عفون تحب العفو فاعف عنی. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ تو بہت معاف کرنے والا ہے. دعا کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ تو بہت معاف کرنے والا ہے اور معافی کو پسند بھی کرتا ہے. کوئی معافی لے کر کے آوے تو اللہ خوش ہو جاتے کہ میرے بندے نے مجھے پہچانا کہ میں گناہ معاف کرتا ہوں. کہ اللہ تو معافی دینے والا ہے اور معافی کو پسند کرتا ہے، اس لیے مجھے معاف کر دے. یہ دعا سکھائی. اللہ تو معافی دینے والے ہیں، معافی کو پسند کرنے والے ہیں. کوئی اللہ کے سامنے معافی لے کر آوے تو اس کی معافی کو اللہ رد کرے. ہاں، اپنے گناہ پر اصرار کوئی نہ کرے، اپنے گناہ پر کوئی نہ اڑے. گناہ پر اڑنا کہ اس کو چھوڑے ہی نہیں، یہ خطرناک بات ہے. گناہ ہے، گناہ پر اڑے ہوئے ہیں، گناہ چھوٹتے نہیں ہیں، تو یہ خطرناک بات ہے. اس کو آگاہ کیا ہے کہ اس سے آگاہ رہے. گناہ تو ہو جائے گا، انسان ہے، اس کا پاؤں پھسل جاتا ہے. صحیح سالم آدمی ہے، پھر اس کا پاؤں پھسل جاتا ہے چلتے ہوئے. ایسے ہی آدمی اچھا ہے، لیکن اسے بھول ہو جائے گی، گناہ ہو جائے گا. لیکن اپنے گناہ پر اڑنا یہ بری بات ہے کہ اپنے گناہ پر نہ اڑے. اگر گناہ پر اڑا تو چھوٹا گناہ بھی بڑا ہو جائے گا اڑنے کی وجہ سے. اس لیے اپنے گناہ پر کوئی نہ اڑے، گناہ ہو جائے گا. جب گناہ ہو جائے تو یہ دو رکعت نماز پڑھ کر اللہ سے توبہ کرے. یہ حدیثوں میں ہے، واتبع السیئة الحسنة تمحوها. برائی ہو گئی تو اس کے پیچھے نیکی لگا دو، وہ اس کو دھو دے گی.
جسے زمین پر کوئی چیز پڑی پانی بہا دیا آپ نے تو وہ زمین پاک ہو گئی. تو حدیث میں یہ تعلیم دی بھول ہو گئی گناہ ہو گیا تو اس کے پیچھے نیکی کرو تاکہ وہ نیکی اس کو دو دے رہے. تو گناہ کے پیچھے بڑی نیکی توبہ ہے, پھر صدقہ بھی کرے ذکر بھی کرے دعا بھی کرے تو وہ توبہ ضرور کرے تاکہ وہ دھل جائے. اللہ کی رحمت کے بہت وسیع, رحمت کے لیے ہی پیدا کیے, عذاب دینے کے لیے نہیں پیدا کیے بندوں کو کہ ان کو پیدا کر کے ان کو عذاب دینا ہے, عذاب کے لیے نہیں پیدا کیا. ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم, اللہ تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا؟ یہ فرمایا کہ اللہ تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا؟ اگر تم شکر گزار بنو اور ایماندار بنو تو کیا اللہ کو عذاب دینے کا شوق ہے؟ اللہ کو کوئی عذاب دینے کا شوق ہے؟ اس نے کہا تمہیں عذاب دے کر اللہ کیا کرے گا؟ ہاں جب آدمی اڑے گا تو یہ خدا سے مقابلہ ہے کہ تو جو کہے وہ تمہیں کرنے کا نہیں, تو یہ مقابلہ ہے, یہ خطرے میں ہے. ایک سفر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم تھے, ایک عورت تھی وہ کھانا پکا رہی تھی اور اس کا بچہ چھوٹا بچہ وہ بھی چولہے کے پاس, ہوا چلتی تھی جنگل میں تو وہ آگ کی لپٹ باہر آوے چولہے میں سے اور وہ پاس بچہ تو گھڑی گھڑی وہ بچے کو ہٹا رہے. اس کو معلوم ہو گیا کہ مجمع میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہے. ایسا اسلام حضور کے زمانے میں پھیل گیا تھا جزیرے میں, لوگ مسلمان ہو گئے تھے اور انہوں نے حضور کو دیکھا بھی نہیں تھا, جیسے ہم نے نہیں دیکھا ہے. یہ صورت حضور کے زمانے میں آئی کہ آپ موجود ہیں اور آپ کے مبلغین پھرتے ہیں اور لوگوں کو اسلام کی دعوت دیتے ہیں, اسلام میں داخل کرتے ہیں, اسلام کی تعلیم دیتے ہیں, مسجدیں بھی بنتی ہیں, لیکن ایسے بھی لوگ تھے جنہوں نے آپ کو دیکھا نہیں کہ آپ ابھی موجود ہیں. اس عورت کو یہ معلوم ہوا کہ مجمع میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہیں, تو مسلمان تھی تو وہ آئی کہ کہنے لگی کہ انت رسول اللہ, آپ اللہ کے نبی ہیں؟ ہاں میں اللہ کا نبی ہوں, میں اللہ کا نبی ہوں. تو وہ کہنے لگی کہ اللہ سے تو کوئی مہربان نہیں ہے؟ اللہ سے تو کوئی مہربان نہیں, اللہ سے زیادہ کوئی مہربان نہیں, اس میں کوئی شک نہیں. جب اللہ سے زیادہ کوئی مہربان نہیں ہے تو اللہ اپنے بندے کو اپنے بندے کو دو جنم کیسے ڈالے گا؟ میں اپنے بچے کو آگ سے بچا رہی ہوں. اللہ تو ماں سے زیادہ مہربان ہے. یہ سوال اس نے کیا تو روایتوں میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سر جھکا لیا اور آپ رونے لگے. اس کے سوال سے روایتوں میں پتا تھا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ نے اپنا سر جھکایا اور آپ رونے لگے. پھر سر اٹھا کر فرمایا بے شک اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو آگ میں نہیں ڈالے گا کیونکہ وہ بہت مہربان ہے. الا المارد المتمرد ابا ان یقول لا الہ الا اللہ. ہاں کوئی ایسا سرکش ہے, ایسا سر پھرا ہوا ہے اللہ کا نا فرمان کہ وہ لا الہ الا اللہ کہنے کو بھی تیار نہیں ہے, اس کو ڈالیں گے دو دوزخ میں. تو اللہ تعالیٰ نہیں ڈالتے دوزخ میں, اللہ نے تو اپنی رحمت کے بہت اسباب پیدا کیے ہیں. کوئی کتے کو پانی پلاوے وہ بھی جنت میں چلی جائے,
ایک کتے کو پانی پلایا ایک عورت نے, وہ گنہگار تھی, کوئی پرہیزگار پابند بھی نہیں تھی, لیکن رحم کھا کر کتے کو پانی پلا دیا تو کامیاب ہو گئی. اللہ کی رحمت بہت وسیع ہے, اس لیے اللہ کی رحمت سے فائدہ اٹھائیں. رحمت کس کے پاس جائے گی؟ رحمت بہت وسیع ہے. تو فرمایا ان رحمتی قریب من, ان رحمتی قریب من المحسنین, یہی ہے نا, ان رحمت اللہ, ان رحمت اللہ قریب من المحسنین, یہ بتایا کہ میری رحمت قریب ہے, نزدیک ہے. کس سے؟ کہ نیکوکاروں سے. رحمت بہت وسیع ہے تو پھر اسے قریب ہونا کہہ رہے کہ نیکوکار بن جاؤ. سمجھ میں آئی بات؟ یہ سمجھایا میری رحمت بہت وسیع ہے, جس پر جانے کی خاص رحمت کریں گے, کسی کو نبی بنایا, کسی کو ولی بنایا, خصوصی رحمت, یختص برحمت ہی من یشاء. اور رحمت سے لینے کا فائدہ کیا طریقہ ہے کہ نیکوکار بن جاؤ. ان رحمت اللہ قریب من المحسنین, کہ نیکوکاروں سے اللہ کی رحمت قریب ہے. سمجھ آئی بات؟ تو آدمی نیکوکار بنے, بدکار نہ بنے, ہاں گندا نہ بنے, بندہ بنے, تابعدار بنے, اپنی جان مال کو اللہ کی امانت سمجھ کر استعمال کرے کہ میرا مال, میری جان, میری حیات اللہ کی امانت ہے, مجھے اللہ نے نعمت کے طور پر دی ہے, یہ امانت بھی ہے, نعمت بھی ہے, بغیر مانگے دی ہے, انعام ہے, یہ انعام ہے, بغیر مانگے دی ہے, اس حصے سے یہ انعام ہے, لیکن اس کے پیچھے حساب ہے, اس حصے سے امانت ہے. تو اپنی جان مال کو, اپنی جان مال میں مختار نہ بنے, پابند بنے کہ اللہ کا کیا حق ہے, اللہ کے بندوں کا کیا حق ہے, میرا کیا حق ہے, اس کو پہچانے. دنیا کو اللہ نے حقوق ادا کرنے کی جگہ بتایا ہے, دنیا حقوق ادا کرنے کی جگہ ہے, یہاں رہ کے کہ حق ادا کرو. وہ حق نہیں جانتے ہو تو حق جانو, پوچھو. اسے اپنی ضرورت کی چیزیں پوچھنے نہیں جاتے, ڈاکٹروں وکیلوں کے پاس جاتے ہیں, ڈاکٹروں کے پاس جاتے ہیں. ہاں تو یہ جاننے والوں کے پاس جاؤ, علم والوں کے پاس جاؤ اور پوچھو, اور پوچھ کر کے زندگی گزارو. یہ حکم ہے فسلوا اہل ذکر ان کنتم لا تعلمون, جاننے والوں سے پوچھا کرو اگر تم نہیں جانتے ہو. آگے مسافر راستہ نہیں جانتا تو پوچھتا ہے لوگوں سے, پوچھتا ہے راستہ, وہ لوگ اس کو بتاتے, کوئی انکار نہیں کرے کر نہیں بتاتا. ہاں یہ بھروس کا راستہ کون سا, تو جو بھی ہوگا سڑک پر بتا دے گی, ڈاکٹر کہاں ہے, پوسٹ آفس کہاں ہے, تو بتا دیں, کوئی انکار نہیں کرے. یہ رواج ہے دنیا میں, پوچھنے والے کو جواب ملتا ہے. ہاں نہ پوچھے تو پھر وہ بھٹکتا رہے گا, جو پوچھتا ہی نہیں ہے. ایسے ہی اگر نہیں پوچھو گے دین کو تو دین میں پٹکے ہوئے رہو گے, عمل صحیح نہیں ہوگا. جیسے مسافر کسی کو پوچھے نہیں, خود ہی چلتا رہے, وہ تو پٹکے گا. ایسے نہیں پوچھیں گے تو یہ بھی پٹ گئے. یہ پوچھو جاننے والوں سے, عالموں سے, اور راستہ معلوم کرو, اور اپنی منزل پر چالو رہو, اللہ تک پہنچ جاؤ.
اس لیے میرے بھائیو اپنے آپ کو دین کا پابند کرنا ہے کہ اللہ کی رحمتیں بہت وسیع ہیں. کوئی اللہ کا کام کر کے کوئی نامراد نہیں ہوا, ایسا کہیں نہیں ملے گا کہ اللہ کا کام کرتے کرتے اجڑ گئے. ایسا ملتا ہے؟ جوا کھیلتے کھیلتے اجڑ گئے, یہ تو ملے گا. دین کا کام کرتے ہوئے اجڑے, کہیں نہیں ملے گا. ہاں, دین کے خلاف کہ وہ اجاڑائے گا. جب آپ کا گڑا بھر جاتا ہے تو پھوٹتا ہے. ہماری گزرت نے کہتے گڑا پہلے پھوٹے, ایک دم سزا نہیں ہوتی, لیکن جب پاپ پر تھا پاپ پر پھر وہ گڑا پھوٹے. اس لیے اپنے آپ کو پابند کرنا ہے توبہ کر کے. سب سے پہلے اللہ کے فرائض کی پابندی ہے, جو چیز اللہ نے فرض کی ہے اس کی پابند رہے. عبادت میں ہو, لین دین میں ہو, رہن سہن میں ہو, جو چیزیں فرض اور ضروری ہے اس کی پابندی ضروری, اس کا سیکھنا سمجھنا بھی ضروری. ایسے ہی یہ پہلی بات ہے. جب یہ ہوگا تو پھر جب آدمی صحیح راستے پر ہوگا اس سے بھول ہو جائے گی تو اللہ اس کی بھول معاف کر دیں. کیوں؟ صحیح چل رہا تھا, بھول ہو گئی تو اس کی بھول معاف ہو جاتی ہے. بعض گنا عبادت سے معاف ہو جاتے, بعض گنا صدقے سے معاف ہو جاتے, حج سے گنا معاف ہو جاتے, نماز سے گنا معاف ہو جاتے, اور بڑے گنا کیے ہیں تو توبہ سے معاف ہو جاتے ہیں. تو معافی کا دروازہ کھلا رکھا ہے قیامت تک. توبہ کا دروازہ کھلا ہے جب بھی کوئی توبہ کرے, معافی اس کو مل جائے گی. اس لیے توبہ کر کے اپنے آپ کو پابند کرنا ہے, پھر خود ہی اللہ کی رحمتیں دیکھے گا, خود ہی برکتیں دیکھے گا. حق ادا کرنے میں کوتاہی نہ کرے. اللہ کا حق ہے تو ادا کرے, دوسروں کا حق ہے تو حق نہ دباوے, کا حق دے دے, صاف ستھرا معاملہ رکھے. اس میں برکت ہوگی چاہے تھوڑا ہو, لیکن اس میں برکت ہوگی. اس لیے زندگی کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر لانا ہے. ہاں, پھر اللہ اپنا کرم دکھائیں گے, اپنی بخششیں دکھائیں گے, رحمتیں دکھائیں گے. کیوں؟ کہ مخلوق کو رحمت ظاہر کرنے کے لیے ہی پیدا کیا ہے. اللہ تو بڑا ہے, کوئی اس کو مانے نہ مانے وہ بڑائی ہے. اللہ کی بڑائی جو ہے لوگوں کے ماننے پر نہیں ہے. ان کی میز روٹی ہے تو یہ آدمی بڑا ہو گیا, اور ان کی میز روٹی نہیں ہے تو وہ چھوٹا ہو گیا. ایسا اللہ ایسا نہیں ہے. اللہ اکبر, اللہ تو بڑا ہی ہے, کوئی اس کو مانے نہ مانے, جانے نہ جانے, اللہ کی بڑا یب نہیں ہے. آسمانوں میں اور زمینوں میں اللہ بڑے ہیں, اور کوئی بڑا نہیں. کسی کے نہ ماننے سے اللہ کی بڑائی میں کوئی کھوٹ نہیں آتی. وہ تو بڑا ہی ہے. لہول کی بریا اور کچھ سماوات برت, اللہ کے لیے بڑا ہی آسمانوں میں اور زمینوں میں, کوئی دوسرا بڑا نہیں ہے. اللہ ہی بڑا ہے, اسی کے ہاتھ میں سب کچھ ہے, کسی کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے, کسی کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. کیوں؟ کہ کسی کی موت کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے, کسی کی حیات کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے, تو پھر ان کے ہاتھ میں کیا ہے؟ اصل تو یہ تھا حیات اور موت, وہی کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے. چاہے ملک کا وزیر ہو لیکن اس کی حیات موت اس کے ہاتھ میں نہیں ہے, تو لوگوں کے مسئلے وہ کیا حل کرے گا؟ اس کے ہاتھ میں ہے ہی نہیں, اپنا مسئلہ ہی نہیں ہے. یہ بنانا ہے, کسی کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے, اللہ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے. اس لیے ہر بات میں اللہ کی طرف جھکنا ہے, اللہ کو راضی رکھنا ہے. اللہ کا راضی ہونا سب سے بڑی چیز ہے. اور رضوان من اللہ اکبر, اللہ راضی ہوگا کہ بہت بڑا کام ہو گیا. اس سے کوئی بڑا کام نہیں ہے کہ اللہ راضی ہو گئے. اللہ جو راضی ہوگا میرے بھائی, جو وہ دین سے راضی ہوگا. ہاں, بس پھر غلطی گناہ یہ تو آدمی کی زندگی میں رہے گا,
اسے گناہ ہو جاتے ہیں، اسے بھول ہو جاتی ہے. عبادی کلکم خطاؤں، میرے بندو تم سب گناہ کرو. اللہ کا کون کہتا ہے کہ گناہ ہوں؟ کوئی بے گناہ نہیں، نبی گناہوں سے پاک ہوتے ہیں، باقی کوئی بے گناہ نہیں، سب سے گناہ ہو جاتے ہیں، لیکن اللہ ان کو معاف کر دیتا ہے اور ان کی عبادت اطاعت قبول بھی کرتا ہے. گناہ بھی معاف کرتا ہے، اطاعت اطاعت کو قبول بھی کرتا ہے. یہ جانتے ہوئے کہ ان کی عبادت بھی ناقص ہے مگر قبول کر لیتے ہیں. ناقص کوئی قبول کرتے، کامل تو کسی کی ہوتی نہیں، ہاں پھر بھی قبول کر لیتے ہیں. یہاں اور گناہ کو معاف بھی کر دیتے ہیں، یہ کرم ہے یہ اللہ کا. اور کرم کیسا ہے کہ اللہ محدود ہے، اللہ کے کرم کی کوئی حد نہیں ہے، بندہ کے گناہ کی تو حد ہے. ہاں کہ 50 سال گنے کیے، 60 سال گنے کیے تو حد ہے، اور اللہ کا کرم کہ اس کی تو کوئی حد ہی نہیں ہے، اس لیے گناہ بخشے جائیں گے. لیکن رخ اللہ کی طرف ہونا چاہیے. کیا ہونا چاہیے؟ زندگی کا رخ اللہ کی طرف، ناراض نہیں کرنا اللہ کو، پھر کے بعد پھر اللہ نوازیں گے اور اپنی ذمہ داری پوری کرے کہ میری کیا ذمہ داری ہے. اپنی ذمہ داری بھول کر اللہ کی رحمت سے فائدہ نہیں ہو سکتا. ذمہ داری پوری کرو پھر دیکھو رحمتیں کتنی آتی ہیں. جو کوئی بے فکر نہ رہے موت سے پہلے، موت کی تیاری، اور اپنی دنیا سے اپنی آخرت بناوے. دعوت ہے اللہ کی کہ اپنی دنیا سے اپنی آخرت بناؤ. اگر دنیا سے آخرت نہیں بناوے گا تو دنیا سے دھوکا کھائے گا. یہ دنیا ساری کھوٹی ثابت ہوگی، کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ دنیا سے آخرت نہیں بنائی. اس لیے دین آیا ہے کہ اللہ کے حکموں کو دیکھو، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو دیکھو اور اس کو سیکھو اور اپنی دنیا سے آخرت بناؤ، یہ حکم ہے. اس لیے میرے بھائیوں یہ مذاکرے ہیں، یہ خالی ایک دن کے لیے نہیں بلکہ یہ اپنی پوری زندگی اس کو سنبھالنا ہے. کھانے کمانے کی اللہ نے ممانعت نہیں کی ہے کہ مت کھاؤ مت کماؤ، ایسا نہیں کہا کہ کھاؤ کماؤ استعمال کرو. کیوں کہ ساری چیزیں تمہارے لیے پیدا کی، اور کس کے لیے پیدا کی، اور کس کے لیے پیدا کی؟ سونا پیدا کیا ہے تو جانوروں کے لیے، سونا چاندی جانوروں کے لیے، فرشتوں کے لیے، ہمارے لیے، سب ہمارے لیے. جی ہاں، جب ہمارے لیے پیدا کیا ہے تو پھر کیسے منع کریں گے؟ ہاں کچھ پابندیاں لگائیے، حرام حلال یہ دیکھنا پڑے گا، یہ حرام ہے یہ حلال ہے یہ دیکھنا پڑے گا. باقی سب چیزیں ہماری ہے، ہمارے لیے بنائیے، زمین آسمان چاند سورج سب. ہاں اللہ کے ہاتھ کو دیکھو اور اللہ کے حق کو دیکھو، یہ حد ہے، بس آگے نہیں جا سکتے. جو حرام ہے وہ اللہ کی حد ہے، وہاں کوئی نہ جائے. حرام میں کوئی چلا گیا پھر اللہ کو غیرت آتی ہے کہ میں نے حرام کیا ہے، یہ اس میں جا رہا ہے. اور سب سے بڑا عبادت گزار وہ ہے جو حرام سے بچے. سب سے بڑا عبادت گزار وہ کون؟ جو حرام سے بچے. اتق المحارم تکن عابد الناس، کہ حرام سے بچو پھر تم سب سے بڑے عبادت گزارو. کتنا بڑا انعام ہے. اس لیے ہزار حرام کو دیکھنا ہے. ہاں نہیں جانتے ہیں تو پوچھیں، پھر حلال میں برکت ہے، حرام میں کوئی برکت نہیں. حرام زیادہ ہوتا ہے پھر وبال لاتا ہے، حلال تھوڑا ہوتا ہے برکت آتی ہے. زیادہ تو حرام ہی ہوتا ہے، حلال تو تھوڑا ہی ہوتا ہے.
حرام دنیا میں، اور جو حلال ہوتا ہے وہ تھوڑا، لیکن اس میں ہوتی ہے برکت، اسے کام بن جاتے ہیں. اور اب اپنی حوث میں حرام جمع کیا تو وبال ہے ہو، اس لیے اس کی فکر کرنی ہے. تو کرے گی انشاءاللہ، اور اپنے آپ کو پابند، خصوصاً نمازوں کا پابند، نماز بڑا رکن ہے اسلام میں، اس کی پابندی بہت ضروری ہے. جو نماز کا جتنا پابند، جن کے باقی کاموں کا اس میں اتنی پابندی آئے گی. جو نماز میں پیچھے رہ جائے وہ دن کے تیسرے کاموں میں اور پیچھے ہو جائے گا. حضرت عمر یہ کہتے تھے، جسے نماز پڑھیں، با جماعت پڑھیں، پہلی سب میں رہیں، ہاں اپنے کاموں کو آگے پیچھے کریں، نماز سے بڑا کوئی کام نہیں ہے، نماز سے بڑا کوئی کام نہیں. نماز کی وجہ سے دوسرے کاموں میں برکت آئے گی. اس لیے نماز کا اپنا تو پابند کرنا، اور اللہ سے پابندی مانگنا، اللہ موت تک پابند بناوے، ہاں اور ایمان تو خاتمہ ہو جاوے، سارے مسئلے ختم ہو جائیں. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه أجمعين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أقبل بقلوبنا إلى دينك، وأقبل بقلوب جميع المسلمين إلى طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد. سبحانك اللهم.